وبصوم غد نويت من شهر رمضان. اور میں نے ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کی. I intend to keep the fast for month of Ramadan. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اے اللہ، میں نے تیری خاطر روزہ رکھا اور تیرے اوپر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے رزق سے اسے کھول رہا ہوں. Oh, I fasted for you, and I believe in you, and I put my trust in you, and I break my fast with your sustenance.